22 रजबुल मरजब कुंडों का ख़त्म और न्याज इमाम जाफ़र दिलाने का जो भी मकसद है, जिस वजह से दिलाई जाती है, आज इस वीडियो को कभी भी स्किप ना कीजिएगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालों, आज की वीडियो में हम 22 रजबुल मरजब के कुंडों की न्याज कैसे दिलाते हैं, पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगी। अल्लाह वालों, बहुत सारे लोगों ने मैसेजेस किए हैं, व्हाट्सएप किए हैं कि हमें कुंडों की न्याज का तरीका बता दें। 22 रजब के कुंडों के हवाले से बहुत सारे सवाल हमारे माशरे में पाए जाते हैं और इस न्याज से जुड़ी बहुत सारी गलत फहमियाँ और खुराफात भी देखने को मिलते हैं। अल्लाह वालों, मकाफ़त अमल चैनल का ताल्लुक़ सुन्नत अहल जमात से है। अहले सुन्नत सहीउल क़दीस सुन्नी मुसलमान 15 रजब या फिर 22 रजब को इस न्याज का एहतमाम करते हैं, लेकिन कुछ गलत बदअक़ीदा परस्त लोग जानबूझकर गलत फहमियाँ और इख्तलाफात पैदा कर रहे हैं। इसका मुंह तोड़ जवाब आज की इस वीडियो में दिया जाएगा। तो 22 रजब के कुंडों की फातिहा कैसे देनी चाहिए और कब देनी है, न्याज के तौर पर क्या क्या चीज़ें इसाले सवाब कर सकते हैं और इस कुंडों की नीयत से पकाई जाती है। क्या खीर और पूरी ही पकाना ज़रूरी है? अगर एक साल कुंडों की न्याज की है तो क्या हर साल न्याज देना ज़रूरी होगा? और क्या इसको घर में ही बैठकर खा सकते हैं या फिर घर से बाहर जाकर खाएंगे तो क्या होगा? बहुत सारे सवालात का जवाब भी पेश किया जाएगा आज की इस वीडियो में। मुकम्मल और तफसीली तरीके की तरफ आने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है कि आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी हाजत मुराद पूरी हो जाए जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी और आपने ये कहकर छोड़ दिया था कि अब ये कभी भी पूरी नहीं होगी। तो अल्लाह वालों, अगर ऐसा हो जाता है तो यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, माह रजबुल मरजब रहमतों और बरकतों से माला माल करने वाला बड़ा ही बाबरकत और प्यारा महीना है। जब भी माह रजबुल मरजब का चाँद नज़र आता है तो एक सवाल ज़रूर जहन में आता है कि कुंडों की न्याज कब दिलाई जाए। तो याद रहे कि कुंडों की फातिहा खानी हज़रत इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इसाले सवाब करने के लिए दी जाती है। और वैसे तो रजब के पूरे महीने में किसी भी दिन या किसी भी वक्त या फिर पूरे साल में किसी भी दिन या किसी भी महीने में हज़रत जाफ़र सादक की या कुंडों की न्याज आप दिला सकते हैं, लेकिन बहुत सारे उलमा इकराम का कहना है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादक का विसाल 15 रजबुल मुरजब को हुआ था, तो इसलिए बेहतर है कि 15 रजब को ही कुंडों की फातिहा दिलाई जाए। और अगर आप 22 रजब को भी दिलाते हैं तो कोई हर्ज नहीं है। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि 15 रजब आपके विसाल की तारीख है तो 22 रजब को आपको गौसे कुबरा अता किया गया। इसलिए हज़रत इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र अदा करने के लिए सुबह में न्याज बनवाई, जो दूध और चावल को मिलाकर बनाई गई, जिसे हम खीर कहते हैं। अल्लाह वालों, कुछ लोगों ने गुजारिश की है कि कुंडों की न्याज किस तरीके से दिलाई जाए, हमें तरीका बताया जाए तो हज़रत इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इसाले सवाब कर सकें। कुंडों की फातिहा ख़्वानी का तरीका क्या है और कौन कौन सी चीज़ों पर दिला सकते हैं और इसमें क्या पढ़ा जाता है, तमाम तफसील आज आप गौर से और तवज्जो के साथ सुन लीजिएगा। मेरे बहन भाई मेरी तरफ तवज्जो करें। सबसे पहले आप अच्छे तरीके से वज़ू कर लें और फिर दस्तरखान बिछा लें और इस पर हज़रत इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सवाब पहुँचाने के लिए आपने जो खाना पकाया है वो तमाम चीज़ें दस्तरखान पर सजा लें। यहाँ पर एक अहम मसला ये भी है, क्या इस फातिहा खानी के लिए मिट्टी के बर्तन लेना ज़रूरी है? तो इसका जवाब है कि नहीं,
ضروری نہیں ہے کہ مٹی کے ہی برتن ہوں، آپ کے گھر میں جو بھی برتن ہیں آپ ان میں ہی نیاز دلا سکتے ہیں۔ بے شک اللہ رب العزت صرف نیت کو دیکھتا ہے، اور آپ اس ٹائم اگربتی یا لوبان بھی خوشبو کے لیے جلا سکتے ہیں۔ اب آپ نے فاتحہ خوانی کا مکمل طریقہ غور سے سن اور سمجھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو رحمتوں برکتوں عظمتوں والے شان والے بزرگی والے نبی پر رحمتوں برکتوں عظمتوں والا درود پڑھ کے ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الکافرون کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فلق کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، اس کے بعد سورہ ناس بھی 1 مرتبہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ کو بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے الف لام میم ذالک الکتاب سے لے کر اولئک هم المفلحون تک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ یہ آیت خمسہ آپ نے پڑھنی ہے، اس کو بھی آپ نے پڑھنا ہے 1 مرتبہ، اور پھر ان الملائکۃ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اس کے بعد آپ نے 1 بار درود ابراہیم پڑھ لینا ہے، اور پھر آخر میں آپ نے 1 بار یہ پڑھنا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اس طرح یہ فاتحہ خوانی مکمل ہو چکی۔ اب اس کا ایصال ثواب کیسے کرنا ہے وہ طریقہ بھی آپ سن لیں۔ آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے کہنا ہے یا رب العالمین، میں نے تیرے بارگاہ الہی میں قرآن پاک کی تلاوت پڑھی، درود پاک پڑھا، یا اللہ یہ پڑھنے میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے، کوئی زبر زیر پیش کی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف فرمانا، اور جو کچھ بھی میں نے پڑھا اور جو یہ تبرک ہے اس کا ثواب سب سے پہلے ہمارے آقائے دو جہان سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں تحفتاً ہدیتاً پیش کرتی ہوں، مولا تو اسے قبول فرما لے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کم و بیش 1,24,000 انبیاء اکرام کی بارگاہ میں تبرک پیش کرتی ہوں، اے پاک پروردگار اسے قبول فرما۔ پنجتن پاک اہل بیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ازواج مطہرات، صحابہ اکرام، شہیدان کربلا، تابعین، تبع تابعین، 12 امام سرکار غوث پاک اور تمام اولیاء انبیاء اکرام اور تمام بزرگان دین اور تمام متقی صالحین اور مؤمنین مسلمین اور مسلمات کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتی ہوں، مولا تو اسے قبول فرما۔ اس کا ثواب دستگیر روشن ضمیر حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتی ہوں، قبول فرما۔ اس دنیا سے جتنے بھی مومن مومنین مسلمین مسلمات گزر چکے ہیں ان کی بخشش فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین۔ بالخصوص اس کا ثواب اللہ رب العزت تیرے پیارے محبوب بندے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اسے قبول و منظور فرما، ان پر خوب رحمتوں کی بارش عطا فرما، ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما، ان کے وسیلے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ یہ ہوا 22 رجب کے کنڈوں کا مکمل طریقہ۔ اس کے بعد آپ نے تمام گھر والے اور تمام حاضرین اس تبرک کو مل کر کھا سکتے ہیں، اس کو گھر میں اور گھر سے باہر بھی آپ لوگ کھا سکتے ہیں۔ تو اللہ والو یہ مکمل طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے، چھوٹا سا یہ عمل ہے، آپ کو ختم دلانا آنا چاہیے، کیونکہ
یہ آپ کبھی بھی خود بھی کر سکتے ہیں، آپ کو کسی اور کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ نے اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے، 1 بار آپ نے سورہ کافرون پڑھنی ہے، 3 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، 1 مرتبہ آپ نے سورہ فلق اور 1 مرتبہ سورہ ناس بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھ لیں، پھر آپ نے الف لام میم ذالک الکتاب سے لے کر اولئک هم المفلحون تک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھ لینی ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اس طرح یہ فاتحہ خوانی مکمل ہو جائے گی، آخر میں درود ابراہیم پڑھ لیں۔ اور جو دعا میں نے آپ کو بتائی ہے یہ دعا کا طریقہ ہے، اس طریقے سے آپ دعا کو پڑھ کے تو نیاز کو بانٹ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائیں گے، اور اللہ رب العزت آپ کی اور میری پریشانیوں کو، تکلیفوں کو، جو بھی ہمارے زندگی کے معاملات ہیں، جو پریشانیاں آ چکی ہیں، بیماریاں آ چکی ہیں، جو بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں، اللہ رب العزت ان کے لیے نیک اور صالح رشتے